السلام علیکم، کیسے ہیں میرے پیارے دوستوں؟ میرے سب خیریت سے ہوں گے۔ میں ہوں ملک شہباز، آپ دیکھ رہے ہیں میرا چینل ملک شہباز۔ یہ ہے 2024 حج کا کھانا، گروپ کا کھانا۔ پاکستانی حاجی ہیں، ان کا بوفیہ ہے لگا ہوا ہے، اور یہ کھانے کا انتظام، سب سامان آپ دیکھ رہے ہیں۔ اور اس کے بعد میں آپ لوگوں کو کھانا دکھاتا ہوں۔ یہ آئس کریم بھی ہے، اس میں پیپسی بھی ہے، اور پانی بھی ہے، اور روٹی ہے، فروٹ ہے، یہ مکس سلاد ہے، اور اس کے بعد یہ چکن کا سالن ہے، اور اس کے بعد یہ کڑی پکوڑا ہے، اور یہ دہی کا رہتا ہے، چاول ہے سوری، یہ دہی کا رہتا ہے۔ اور اس کے بعد میں آپ لوگوں کو واپسی دوبارہ دکھاتا ہوں۔ تو انتظام ماشاءاللہ بہت اچھا ہے، حاجی کرام خوش ہیں، اور اس میں مینیو بھی بہت اچھے ہیں۔ اور اس کے بعد فروٹ ہے، روٹی ہے، کولڈ ڈرنک ہے، پانی ہے، آئس کریم ہے، ماشاءاللہ اچھا انتظام ہے۔